चौधरी है, जिसकी वजह से भारत और पाकिस्तान दोनों के दरमियान एक टेंशन बनी रहती है और वजह इसके कि हम किसी अच्छे पड़ोसी की तरह रह सकें वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा। सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से कि कश्मीर का जो इशू है उसको हम लोग सॉल्व करने में अभी तक नाकाम रहे हैं, दोनों साइड से, पाकिस्तान की साइड से भी और इंडिया की साइड से भी। दोनों लोग जो है वो अभी तक इसका ना कोई हल निकाल सके हैं और ना ही कोई ऐसी बात हो सकती है जिससे ये टेंशन जो है कम से कम हो सके। इस पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ जो मेहमान है मैं उनका तारुफ करवा दूं। तो सबसे पहले मैं, क्योंकि याना हमारी मेहमान है, मैं याना आपकी तरफ चलती हूँ। आपको क्या लगता है याना कि क्या ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो सकता है? कश्मीर में जो हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, लॉकडाउन चल रहा है बहुत अच्छे से, उस बारे में आप क्या बताएं? देखिए, कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं। ऐसे नहीं है कि हमारी गवर्नमेंट को बहुत मज़ा आ रहा है। जो अब जैसे कोलैटरल डैमेजेस होती हैं, जैसे मिलिटेंट्स के एनकाउंटर में इनोसेंट लोगों के घर बर्बाद होते हैं, ऐसे नहीं है कि हमारी गवर्नमेंट ये सब देख नहीं रही है। ऐसे नहीं है कि जो इंटरनेट शट डाउन होते हैं वो हमें सताने के लिए या ऑपरेस करने के लिए किए जा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपको अगर पता होगा, जब एनकाउंटर होता है और यूजुअली अब जैसे जितने भी एनकाउंटर हुए हैं उसमें से 90% तो सारे इन्फिल्ट्रेटर्स हैं जो आपके यहाँ से आए हैं, ट्रेनिंग लेके, जो भी लेकर, और हमारे यूथ को रेडिकलाइज करने के लिए, बजाय इसके कि उन्हें ये बोले कि आप हमारी उम्मा का हिस्सा है, आप लाइफ में आगे बढ़िए, शोहरत कमाइए, आप पेन्स उठाइए, बजाय इसके उन्हें कहा जाता है कि आप गन्स उठाइए। तो जो ये इन्फिल्ट्रेशंस होती हैं, इन्हें रोकने के लिए जो एनकाउंटर्स होते हैं उसमें इनोसेंट लोगों के घर बर्बाद होते हैं। ऐसे नहीं है कि गवर्नमेंट को इसका पता नहीं है, ऐसे नहीं है। लेकिन ये अगर आप सचमुच चाहते हैं कि ये रुक जाए तो आपको इन्फिल्ट्रेशंस अपनी तरफ से रोकने की जरूरत है। ये नहीं कि आप जो एक्सक्यूजेस देते रहते हो कि हमारे यहाँ तो कोई टेररिस्ट ही नहीं है। हर कोई जानता है कि आजाद कश्मीर में टेरर ट्रेनिंग कैंप्स है और वहीं से वो इन्फिल्ट्रेट होते रहते हैं, हर कोई जानता है। और हर कोई जानता है कि आप ये जो रोना रोते रहते हैं अगेंस्ट इंडिया, जो इंडिया का इमेज ग्लोबली आप खराब करते रहते हैं, इस तरह के काम करके आप हमारे यूथ को बहकाते रहते हैं हमारी कंट्री के अगेंस्ट, और हमारा यूथ इस तरह से अपना मुस्तकबिल खोते जा रहा है, हमारा जनरेशन खत्म होते जा रहा है इस कॉन्फ्लिक्ट को लेकर। तो अगर एज गुड नेबर्स जब आप कहते हो कि आपको इंडिया के साथ दोस्ती का रिश्ता कायम करना है, तो आपको ये बहकाने वाला काम, भड़काने वाला काम, ये सब आपको बंद करना चाहिए। आप लोग करते ये हैं कि पॉलिटिकल लेवल पे आप लोग हमारे यूथ को भड़काते हैं, और इंटरनली जो आपकी आर्मी है वो इस तरह की मिशंस करती है, गजवाए हिंद, वो मुझे बोलने भी नहीं आ रहा है वो क्या है, अंसार गजवातुल हिंद, पता नहीं क्या, ये इस तरह की मिशंस आपकी आर्मी स्पॉन्सर करती रहती है। और वहां से आप लोग पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे जाकर वो सारे जो मीरपुर के जो सारे आजाद कश्मीरी, सो कॉल्ड आजाद कश्मीरी जो लंदन में है, वो वहां के प्लेटफॉर्म से चिल्लाते रहते हैं इंडिया के अगेंस्ट। आप एक तरफ से कहते हो कि वी शुड बी पीसफुल एज नेबर्स, हमारे बीच दोस्ती का, हमारे दरमियान दोस्ती का रिश्ता होना चाहिए। तो जब आप किसी के अगेंस्ट इतना बात करेंगे ऑन अ ग्लोबल लेवल, और वो भी 90% तो आप झूठ ही बोलते हैं, ये तो मतलब कैसे कोई आईसिस की फोटो लेकर जिनीवा कन्वेंशन में जाके आपकी जो एक्स फॉरेन मिनिस्ट्री या स्पोक्स पर्सन जो भी थी, वो जाकर आईसिस की फोटो लेकर कहती है सब कश्मीर में हो रहा है। तो इस तरह का आप प्रोपेगेंडा ना करें। हम इट्स अ गुड थिंग कि आपको मुसलमानों का दर्द है, जो मुसलमान जिनके घर बर्बाद हो रहे हैं एनकाउंटर्स में, जो हमारे स्टूडेंट्स ठीक से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं इंटरनेट बंद होने की वजह से, ये ठीक बात है। लेकिन जिस तरह से आप उन्हीं यूथ को भड़काते रहते हैं उन्हीं की कंट्री के अगेंस्ट, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि आप अच्छे नेबर्स बनना चाहते हैं इंडिया के? तो कॉन्फ्लिक्ट आपके हाथ में, आपकी तरफ से, जब कॉन्फ्लिक्ट आपकी तरफ से खत्म होगा तब फिर ये कॉन्फ्लिक्ट खत्म होगा। आई थिंक ये सब इट इज इन योर हैंड। जिस कश्मीर में आप बैठ के अभी बात कर रही हैं, मुझे ये खबर है कि पिछले 24 घंटों में हमारे 9 बेटे वहाँ पर फिर शहीद कर दिए गए हुए हैं। आप ये बताएं कि ये मसला 30 साल से चला आ रहा है। अगर हिंदुस्तान की आर्मी पिछले 30 साल वहाँ पे अमन नहीं ला सकी, तो हिंदुस्तान को ये चाहिए कि अब भी इसके होश के नाखन लें, और ये कश्मीरियों की आज़ादी को कोई नहीं रोक सकता। मैं ये फ़ख्र से कहता हूँ कि आप कश्मीर की बेटी हैं। जब कश्मीर आज़ाद होगा तो आपका भी वही राइट होगा जो एक मुसलमान का होगा, और आपका भी वही राइट होगा जो एक सिख का होगा। और ये कश्मीर सिर्फ कश्मीरियों का है। अगर कश्मीर की तारीख में चली जाएं तो कश्मीर एक इंडिपेंडेंट स्टेट तब था जब मेरे ख्याल में हिंदुस्तान में बार बार के
بار بار آ کے انویشن ہوتی رہی, ہندوستان فتح ہوتا رہا, مگر پہلے یہ جو کشمیر ہے یہ کشمیری پنڈت رول کر رہے تھے. پھر اس کے بعد 1300 شروع کے لگ بھگ میں کشمیری پنڈت کنورٹ ہوئے اسلام میں, اور اسلام جب میں کہہ رہا ہوں کہ مسلمان 1320 سے لے کر یہ ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ رول کرتے رہے, اور آگے جب 1822 میں جب یہ رنجیت سنگھ نے قبضہ کیا, جس کے بعد یہ تھوڑا سا کشمیر کا اسٹیٹس چینج ہوا, جس کے بعد گلاب سنگھ نے اسے خریدا, اور تب سے جا کے بگڑا. میں آپ کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ انگلینڈ آئیں, وہاں پہ آپ کو کشمیری آپ کے جو بہن بھائی یا آپ کے بڑے ہیں وہ آپ کو ویلکم کہیں گے, اور آپ اپنی آنکھوں سے آگے دیکھیں. میں یہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہندوستان کو کہیں آپ کو آزاد کشمیر آنے دیا جائے. آپ وہ جگہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کریں کہ یہاں پہ ٹیررسٹ کام پہ, یہ صرف اور صرف رو کا پروپیگنڈا ہے اور ہندوستانی فوج کا پروپیگنڈا ہے, کیونکہ وہ کسی بھی مسئلے میں کو کامیابی نہیں حاصل کر سکے, اس کی وجہ سے وہ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ وہاں سے ٹیررزم ایکسپورٹ ہوتی ہے. تو حمید صاحب و وانی صاحب کی باتیں میں نے سنی, اور دونوں کو میں جواب دینا چاہتی ہوں. تو فرسٹ آف آل حمید صاحب نے جو کہا کہ یہ ایک عرصے سے چلتا آ رہا ہے, انہوں نے مینشن کیا, آئی ایم گلیڈ کہ انہوں نے مینشن کیا 30 ایئرس سے. تو کین یو ٹیل می کہ 30 ایئرس پہلے یہ کیوں نہیں تھا؟ 30 ایئرس پہلے ایسا کیا ہوا تھا جس کی وجہ سے سڈنلی یہ کانفلکٹ شروع ہوا؟ وہ انفلٹریشن ہی تھا, اور وہاں کے لوگوں نے یہ دیکھا بھی ہے کہ کیسے وہاں سے ہزاروں میں کی تعداد میں ملیٹنٹس آ رہے تھے. اور دوسرا جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری طرف سے کوئی پروپیگنڈا نہیں ہوتا ہے, پہلے سب سے بڑا جھوٹ اور سب سے بڑا پروپیگنڈا یہی ہے جو یہ لوگ کہتے رہتے ہیں کہ کشمیر ایکچولی انڈیا کا حصہ ہے ہی نہیں. جب یہ مانتے ہیں کہ ایک ایکسیشن ہوا تھا, جب یہ مانتے ہیں کہ ہندو راجا نے انڈیا کو ایکسیڈ کیا تھا, تو پھر یہ کیسے کہتے ہیں یہ 1300 کی ہاؤ کین دے گو 1300 میں ایسا ہوا تھا, 1320 میں ایسا ہوا تھا, 14th سینچری میں. یو کانٹ ڈو دیٹ جسٹ بیکاز کسی جگہ پہ مسلم میجورٹی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہاں کی گورننس ایک سیکولر گورننس نہیں ہو سکتی. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہاں کی گورننس ہیز ٹو بی اے شریعہ اور این اسلامک گورننس. ایسا تو ضروری ہے نہیں. فرسٹ آف آل یہ مائنڈ سیٹ پروپیگیٹ کرنا یہ بھی ایک طرح کا غلط پروپیگنڈا ہے جو ہمارے یوتھ کو بہکا رہا ہے اور بھڑکا رہا ہے. دوسری سب سے بڑا جھوٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ جو ریفرینڈم کی بات کرتے ہیں, چلیے ویسے میں ریفرینڈم کے خلاف ہوں کیونکہ آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو بی این انڈین سٹیزن, اینڈ اگر آزاد ہو جاتا ہے کشمیر تو مجھے پتا ہے کہ میرے کشمیر کے اوپر کتنا ڈینجر آ سکتا ہے. کہ آج جس طرح سے گلگت بالٹستانی تڑپ رہے ہیں انڈیا کا حصہ بننے, کل ہمارے کشمیری بھی اسی حالت میں ہوں گے کہ یا ہمیں پھر سے اپنا لو کیونکہ وی آر ان ڈینجر, کیونکہ پاکستان نے ہمارا جینا حرام کر دیا, اس طرف سے چین نے ہمارا جینا حرام کر دیا, ہمیں پھر سے اپنا بنا لو. تو مجھے پتا مجھ میں وہ فور سائٹ ہے, مجھے پتا ہے کہ ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف کشمیر شوڈ ریمین ود انڈیا. یہ مجھے پتا ہے. کچھ لوگ شاید ان کا فور سائٹ اتنا آگے نہیں ہے, کچھ لوگ اس چیز پہ سٹک ہے کہ ہمیں پرومس کی گئی تھی ریفرینڈم کیوں نہیں. اچھا ریفرینڈم کی بات کرتے ہیں, جن کو ایسے لگتا ہے کہ ریفرینڈم ملنی چاہیے وہ بار بار بات کرتے ہیں یونائٹڈ نیشنز مینڈیٹ کی. ٹھیک ہے, تو یونائٹڈ نیشنز مینڈیٹ جو کلیئر کٹ ہے اس میں 3 سٹیپس دیے گئے ہیں, جس میں سے 3rd سٹیپ پہ آتا ہے ریفرینڈم. 2nd سٹیپ پہ آتا ہے پہلے انڈیا کو اپنی جو آرمی ہے اس کو وہاں سے ہٹانی. 1st سٹیپ پہ آتا ہے کہ پہلے پاکستان کو LOC سے اپنی آرمی ہٹانی ہے. جب پاکستان 1st سٹیپ کرنے کو تیار نہیں ہے, راضی نہیں ہے, تو یہ سیدھا 3rd سٹیپ پہ کیوں آنے کی بات کرتے ہیں کہ ریفرینڈم کہاں سے ہوگا؟ پہلے اگر آپ سچ مچ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریفرینڈم ملے تو پہلے اپنی آرمی ہٹائیے LOC سے. جب آپ کی آرمی ہٹے گی پھر انڈیا اپنی آرمی ہٹانے کے سوچے گی, پھر جب انڈیا اپنی آرمی ہٹائے گی پھر ہوگا ریفرینڈم. یونائٹڈ نیشنز کا مینڈیٹ بھی یہی کہتا ہے. تو جب آپ اس بات کو کلیئرلی نہیں بتاتے تو میں کیوں نہیں کہہ سکتی کہ آپ ہمارے خلاف, انڈیا کے خلاف, انڈیا کی گورنمنٹ کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. آپ کیسے یہ ڈینائی کر سکتے ہیں جب آپ کلیئرلی جو سچائی جو سچی بات ہے وہ آپ لوگوں تک نہیں پہنچا رہے. جو آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے, لوگ آپ کی باتیں سنتے ہیں, تو آپ صحیح چیزیں بات کیجیے جو صحیح ہے, سچی بات کیجیے. سوری, الطاف وانی کی بات کا بھی میں جواب دینا چاہتی ہوں. وہ کہہ رہے تھے وہ ان کا جو شاہ فیصل کا ایگزامپل دے رہے تھے. شاہ فیصل انڈین ایڈمنسٹریٹو سروسز میں انہوں نے ٹاپ کیا, انڈیا نے انہیں سہرایا. اگر یہاں پہ مسلمانوں کے خلاف کوئی اس طرح کی پرابلمز ہوتی کہ مسلمانوں کو رائٹس نہیں دیے جا رہے یا ایسے, تو انڈین گورنمنٹ کھلے دل سے انہیں نہ انڈین ایڈمنسٹریٹو سروس جوائن کرنے دیتی, نہ ایگزام دینے دیتی, لیکن ان کو وہ سارے حق ملے جو ایک ہندو IAS آفیسر کو ملے. اب وہ ان کی
جاب چھوڑ دیا. ان کی پولیٹیکل ایمبیشن تھی کہ وہ کشمیر میں جا کے ان کو جاب چھوڑ کے ان کو ایک پولیٹیکل عہدہ پانا تھا. اس عہدے کے لیے انہوں نے اس جھوٹ کا ساتھ دینا شروع کر دیا. انہوں نے اس طرح بتانا شروع کر دیا کہ کشمیر میں کوئی نیشنلسٹ ہے ہی نہیں, ہر کوئی آزادی چاہتا ہے, کیونکہ وہ ایک پولیٹیکل ایجنڈا تھا ان کا, وہ ان کی پولیٹیکل ایمبیشن تھی, جس کی وجہ سے انہوں نے اس کنٹری کو ٹھکرا دیا جس نے ان کو رائٹس دی, ان کو سکسیس دیا, ان کو ایک عہدے پہ, ایک پیمانے پہ پہنچایا. اس کنٹری کو انہوں نے دھوکہ دیا. فورنی شاہ فیصل از جسٹ اے دھوکے باز, از اے ٹریٹر. فورنی شاہ فیصل از ناٹ what do you say an inspirational Kashmiri youth. میں ان کو انسپریشنل کشمیری یوتھ نہیں بولتی. میرے لیے تو انسپریشنل کشمیری ہوتے ہیں جیسے امتیاز حسین صاحب, جیسے اس طرح کے ہوتے ہیں. بٹ یہ شاہ فیصل کو میں نہیں کہوں گی. جیسے شاہ فیصل کی جگہ کو کس نے لی؟ شاہد چودھری نے. ہی از انسپریشنل کشمیری, ناٹ شاہ فیصل. آپ شاہ فیصل کا نام کیوں, آپ ان کا ایگزامپل کیوں دے رہے ہیں؟ آپ شاہد چودھری کا ایگزامپل